बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हमारे पास 3 बड़ी खबरें हैं। सबसे पहले हम आपको ग्लोबल ट्रेंड्स की वो रिपोर्ट बताएंगे जो पाकिस्तान और चीन के लिए इंतहाई खुश आइंद है, जिसमें बताया गया है कि आइंदा आने वाले चंद सालों में पाकिस्तान और चीन कहां पर खड़े होंगे। इसके बाद हम आपको अमेरिकन नेशनल इंटेलिजेंस की एक रिपोर्ट बताएंगे जिसमें पाक भारत जंग के बारे में बताया है जो अनकरीब होने वाली है। इस जंग की वजूहात क्या होंगी, इसकी प्लानिंग्स क्या होंगी और इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, सारी डिटेल आपको बताएंगे। और सबसे आखिर में हम आपको बताएंगे कि अमेरिका और भारत के दरमियान अब तनाज़ात बढ़ने लगे हैं। अमेरिका ने भारत के साथ वो काम किया है जो कोई अपने दुश्मन के साथ भी नहीं करता और भारत की इज्जत की धज्जियां उड़ा कर रख दी हैं। पहले तो भारत ने छुपाने की कोशिश की, लेकिन अमेरिका ने खुद ही एक्सपोज कर दिया। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले हम आपको ग्लोबल ट्रेंड्स की रिपोर्ट के बारे में बताते हैं जिसमें उन्होंने पाकिस्तान और चीन के फ्यूचर के बारे में जो इंकशाफात किए हैं, और फिर आपको इस रिपोर्ट की अहमियत के बारे में भी बताते हैं कि इस किस्म की रिपोर्ट से होता क्या है। ग्लोबल ट्रेंड्स का कहना है कि 2040 तक जो ताकत का तवाज़न है वो मगरिब से उठकर मशरिक की तरफ आ जाएगा, यानी अमेरिका और यूरोप के ज़वाल का टाइम होगा और एशिया का अरूज होगा। और ये हमेशा होता है, ताकत का तवाज़न बदलता रहता है, ताकत हमेशा किसी एक तरफ नहीं रहती। पहले एशिया का दौर हुआ करता था, फिर मगरिब का दौर हुआ, अब फिर एशिया का दौर शुरू होने वाला है। IMF की एक रिपोर्ट में तो यहाँ तक कहा गया था कि चीन अमेरिका से बड़ी मईशत बन चुका है, लेकिन हैरत है कि मीडिया इस पर खामोश क्यों है। बहरहाल हम अभी ग्लोबल ट्रेंड्स की बात करते हैं। ग्लोबल ट्रेंड्स का कहना है कि 2040 में चीन दुनिया की सबसे बड़ी ताकत होगा और अमेरिका को बहुत पीछे छोड़ चुका होगा, माशी एतबार से भी और ताकत के एतबार से भी। एशिया की बड़ी बड़ी आबादी वाले ममालिक ही दुनिया के ताकतवर तरीन ममालिक होंगे और दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमीज भी होंगे। पाकिस्तान इस वक्त GDP के लिहाज से दुनिया का 39वां बड़ा मुल्क है, और जिस डायरेक्शन में पाकिस्तान जा रहा है, अगर इसी डायरेक्शन में जाता रहा तो आने वाले चंद सालों में पाकिस्तान दुनिया की 23वीं बड़ी मईशत होगा। लेकिन अगर जिस तरह से चीन और पाकिस्तान मिलकर काम कर रहे हैं, अगर इनको ना रोका गया और ये इसी तरह करते रहे तो पाकिस्तान और चीन दुनिया की सुपर पावर बन जाएंगे। अब आपको बताते हैं कि इन रिपोर्ट से होता क्या है, इनसे फायदा क्या होता है, इनसे नुकसानात क्या होते हैं। दूसरी जंग अजीम के बाद जब यूरोप पूरी तरह से तबाह हो चुका था तो उसके कुछ अरसे बाद इसी तरह की रिपोर्ट्स आना शुरू हुई थी, और फिर हमने देखा कि यूरोप किस तरह से तरक्की करता गया। इस किस्म की खुश आइंद रिपोर्ट्स जो होती हैं ये आपके मुल्क को, आपकी मईशत को मुस्तहकम करती हैं। इन्वेस्टर का एतमाद बढ़ता है, बल्कि इन्वेस्टर इस किस्म की रिपोर्ट्स को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। ग्लोबल ट्रेंड्स की रिपोर्ट हर 4 साल बाद आती है और इन रिपोर्ट्स को देखकर ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस मुल्क में कितनी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, कौन सा मुल्क तरक्की की तरफ जा रहा है, कौन सा मुल्क ज़वाल की तरफ जा रहा है, वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना ख़तरनाक है। बल्कि ऐसी रिपोर्ट के आते ही आपकी स्टॉक एक्सचेंज पर भी फ़र्क पड़ता है, आपके मुल्क में डॉलर की प्राइस पर भी फ़र्क पड़ता है। जैसे कि आप अपने मीडिया से, अपोजिशन जमातों से पिछले 2.5 सालों से यही सुन रहे हैं कि बस कल इमरान खान की हुकूमत जाने वाली है। उससे क्या होता है कि उससे मईशत मुस्तहकम नहीं होती, और इनसे कोई नहीं पूछता, ना मीडिया से कोई पूछता है, ना इनसे कोई पूछता है कि आप तो हर महीने यही बात करते हैं और हम पिछले 2.5 सालों से यही बात सुन रहे हैं। ना आप लॉन्ग मार्च करते हैं, ना आप इस्तीफे देते हैं, ना आप अदम एतमाद की तहरीक लेकर आते हैं। तो फिर आप बार बार ये बात क्यों करते हैं और यू टर्न आप इमरान खान को कहते हैं? तो इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ यही होता है कि इन्वेस्टर परेशान रहे, वो यहाँ पर इन्वेस्ट ना करे, स्टॉक एक्सचेंज गिरता रहे, डॉलर का रेट बढ़ता रहे और मुल्क में महंगाई बढ़ती रहे। तो ये होते हैं इस किस्म की रिपोर्ट्स के फायदे और नुकसानात। अब दूसरी रिपोर्ट जो है वो अमेरिकन नेशनल इंटेलिजेंस की रिपोर्ट है। उसमें बताया गया है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान कश्मीर को लेकर मुज़ाकरात चल रहे हैं और दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात में बेहतरी को देखकर दोनों ममालिक में जो शरपसंद और इंतहा पसंद अनासिर हैं
وہ شر پھیلانے کی کوشش کریں گے اور دونوں ممالک اس شر کی لپیٹ میں آ جائیں گے۔ بھارت میں دہشت گردی کا کوئی بڑا واقعہ رونما ہوگا اور بھارت میں ہوگا، یہ بات آپ یاد رکھیں، کیونکہ پاکستان میں ہوتا ہے تو پہلے تو پاکستان خاموش رہتا تھا اور اب پاکستان دنیا کے سامنے ثبوت رکھتا ہے، لیکن بھارت میں جب واقعہ ہوتا ہے تو بھارت آپے سے باہر ہو جاتا ہے اور ان کا میڈیا، ان کی عوام چیخ چیخ کر حکومت سے اور فوج سے مطالبہ کرتے ہیں کہ پاکستان سے بدلہ لو، اور فوج بدلہ لے نہیں سکتی تو ایک جھوٹا ڈرامہ کریٹ کر دیا جاتا ہے۔ تو اس رپورٹ میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ بھارت میں انتہا پسندی کا، دہشت گردی کا کوئی واقعہ ہوگا، بھارت آپے سے باہر ہو جائے گا اور پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے وہ کوئی نہ کوئی ایکشن لے گا، لیکن اس پر جو پاکستان جواب دے گا اس سے پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک بڑی جنگ کا آغاز ہو جائے گا۔ دوسری وجہ انہوں نے افغانستان بتائی ہے کہ افغانستان سے جب امریکی افواج کا انخلا ہوگا اس کے بعد بھارت وہاں پر اپنی اجارہ داری قائم کرنے کی کوشش کرے گا، جو پاکستان بالکل بھی برداشت نہیں کرے گا، اور اس کو لے کر بھی دونوں ممالک میں جنگ ہو سکتی ہے۔ اور جب یہ جنگ ہوگی پاکستان اور بھارت کے درمیان تو صرف دونوں ممالک ہی نہیں، پورا خطہ ہی نہیں، پوری دنیا کی اکانومی رک جائے گی اور کئی سال پیچھے چلی جائے گی۔ اب آتے ہیں سب سے آخری خبر پر۔ امریکہ نے بھارت کے ساتھ وہی کام کیا ہے جو وہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ کرتا ہے، اور پاکستان ان چیزوں سے بڑی اچھی طرح سے واقف ہے، اس لیے پاکستان امریکہ کے بلاک سے نکل گیا ہے اور چین اور روس کے بلاک میں آ گیا ہے، جہاں پر پاکستان کی وہی اہمیت ہے جو چین کی ہے اور جو روس کی ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ اہمیت دے رہے ہیں وہ دونوں ممالک پاکستان کو۔ بھارت امریکہ کا اتحادی بننے میں، اس کے ساتھ قربتیں بڑھانے میں اتنا خوش تھا کہ اس نے روس جیسے دوست کو کھو دیا، اور بھارت یہ جانتا نہیں تھا کہ امریکہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ کرتا کیا ہے۔ اتحادی کو لگتا ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے، اس کے ساتھ اتحادی ہونے کا ہمیں بڑا فائدہ ہوگا، لیکن ایکچولی ایسا ہوتا نہیں ہے۔ امریکہ آپ کو اتنا مفلوج کر دیتا ہے کہ آپ امریکہ پر ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں، پریکٹیکلی بھی اور ذہنی طور پر بھی۔ پھر وہ آپ کے ساتھ کھیلتا ہے، آپ کی عزت نفس کے ساتھ کھیلتا ہے، آپ کی خود مختاری کو ٹھیس پہنچاتا ہے۔ یعنی امریکہ کے ساتھ تو آپ خود مختاری کی بات ہی نہ کریں، جیسے امریکہ نے ایبٹ آباد آپریشن کیا تھا جو پوری دنیا جانتی ہے، اور ٹرمپ نے بھی بتایا کہ یہ ایک جھوٹا ڈرامہ تھا، لیکن اس سے پاکستان کی فوج بدنام کتنی ہوئی تھی کہ امریکہ آپ کے ملک میں آیا، ایبٹ آباد پہنچا، وہاں پر اسامہ بن لادن کو اٹھا کر لے گیا اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلا۔ اس سے ہماری فوج کی کتنی بدنامی ہوئی تھی، حالانکہ وہ ٹوٹلی فیک آپریشن تھا۔ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ پاکستان کی مرضی کے بغیر کوئی پاکستان کی حدود میں داخل بھی ہو جائے، لیکن بھارت کے ساتھ واقعی میں ایسا ہوا ہے۔ امریکہ بھارت کے اکانومی زون میں داخل ہوا ہے، اس کی سمندری حدود میں داخل ہوا ہے، وہاں پر اس نے آپریشنز کیے ہیں، اپنی ایکسرسائزز کی ہیں اور واپس چلا گیا، اور واپس جا کر اس نے رپورٹس پبلش کی، تب جا کر بھارت کو پتہ چلا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا ہے۔ لیکن بھارتی میڈیا یہ شرمندگی چھپانے کے لیے یہ ایکسیپٹ نہیں کر رہا کہ بھارت کو پتہ نہیں چلا۔ وہ کہہ رہے ہیں بھارت کو پتہ چلا، لیکن بھارت امریکہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکا۔ تو اگر بھارتی میڈیا کی بات بھی مان لی جائے تو بھی بھارت کے لیے بہت زیادہ شرمندگی ہے، کیونکہ آپ کے ہمسائے میں جتنے چھوٹے چھوٹے ممالک ہیں ان پر تو آپ بڑی چڑھائی کرتے ہیں، لیکن امریکہ آپ کے علاقوں میں گھس کر ایکسرسائزز کرتا رہا، آپریشنز کرتا رہا، اور آپ نے چوں تک نہیں کی۔ پہلی بات تو یہ کہ بھارت کو پتہ ہی نہیں چلا، اور دوسری بات یہ کہ اگر پتہ تھا بھی تو آپ تب تک خاموش کیوں رہے جب تک امریکہ نے رپورٹ پبلش نہیں کی۔ بھارت جو ہمارا بڑا مذاق اڑایا کرتا تھا، ہمارا بھی قصور یہ تھا کہ ہم امریکہ کے اتحادی تھے۔ جس دن سے عمران خان کی حکومت آئی ہے، نہ تو کوئی ڈرون اٹیک ہوا ہے، نہ کوئی ڈو مور کا مطالبہ ہوا ہے، بلکہ امریکہ پاکستان کے پاس بار بار مدد مانگنے کو آ رہا ہے۔ اگر بات فوج کی ہوتی تو آج بھی امریکہ کا پاکستان سے وہی رویہ ہوتا۔ اگر آپ کے ملک کے وزیر اعظم کے اندر کمزوریاں ہوں، اس کے دل میں چور ہو، تو اس کو کسی نہ کسی بڑی طاقت کے قدموں میں بچھنا پڑتا ہے۔ لیکن اگر آپ کا لیڈر ایماندار ہو، محب وطن ہو، اس کے ہاتھ صاف ہوں، تو بھلے آپ کا ملک مقروض ہو، تو آپ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرتے ہیں، اور جتنی بھی بڑی طاقت ہو اس کو آپ کے سامنے جھکنا پڑتا ہے۔ تو ہماری ہمدردیاں ہیں بھارتی عوام کے ساتھ۔ جس مقام پر ہمیں نواز شریف اور زرداری جیسے لیڈرز لے کر گئے تھے، آج اس مقام پر مودی آپ کو لے کر چلا گیا ہے۔
ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔